ذالک بانہم شاقوا اللہ ورسولہ، یہ اس لیے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول سے مخالفت کی، زدم زدہ کی. ومن یشاق اللہ فإن اللہ شدید العقاب، اور جو اللہ کے ساتھ، جو اس کے ساتھ زدم زدہ کرے، اللہ کے ساتھ اللہ کی مخالفت پر کمر کس لے، تو تم سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ تو پھر سزا دینے میں بہت سخت ہے.